الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. انبیاء کی سات آیتیں تھیں جن کی ابھی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی. قبل اس کے آئے واپی ہدایہ کے متعلق کچھ عرض کیا جائے یا کسی موضوع پر بحث چھڑے، یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ سرکار ناصر الملت اعلی اللہ و مقامہ کی صاحبزادی کے عیسیٰ علیہ ثواب کے سلسلے میں یہ مجلس منعقد ہو رہی ہے، اور سرکار سعید الملت مد ذلہ العالی کی ہمشیرہ محترمہ کے لیے اس مجلس کا انعقاد خود سرکار سعید الملت کے حزب ایما ہوا ہے، اس لیے وہ تمام حاضرین مجلس کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس مجلس کے لیے زحمت فرمائی. حقیقت یہ ہے کہ یہ ہمارا طریقہ ہے، یہ ہمارا دستور ہے، یہ ہماری زندگی ہے کہ عیسیٰ علیہ ثواب کے سلسلے میں جو مجلسیں منعقد ہوتی ہیں اس میں مرنے والوں کا یا گزشتگان کا ذکر نہیں ہوتا، بلکہ جو ذکر مرنے والوں کو محبوب رہا تھا، جو ان کا مطلوب رہا تھا ان کی زندگی میں، وہی ذکر پھر اس مجلس میں ہوتا ہے، اور اس طرح سے ایک ایسے ثواب کا انتظام ہوتا ہے کہ جس ثواب سے فائدہ دونوں کو ہو، مجلس میں آنے والوں کو بھی فائدہ ہو اور اس کے لیے بھی فائدہ ہو کہ جس کے عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے مجلس منعقد ہو. اب رہا دنیا کا فائدہ ہے، جب کبھی پوچھا جاتا ہے کہ کیا صورت ہے
फातिहा की आम तौर पर, तो हम तो यही सुनते आए हैं कि एक ऐसे फातिहा का इंतज़ाम मतलूब होता है दुनिया को कि जहाँ ये देखा जाता है कि मरहूम को कौन सी ग़िज़ा पसंद थी, कौन सा मेवा पसंद था, तो अब वो ग़िज़ाओं और मेवों पर फातिहा के रसूम अदा होते हैं। यहाँ हमारे पास भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, हम भी उसी रिस्क को पेश नज़र रखते हैं, मगर वो रिस्क जो रिस्क मानवी है, जो रिस्क अखलानी है, जो रिस्क रूही है, इसलिए कि आले मोहम्मद की मोहब्बत में मरने वाला शहीद मरता है और शहीद के लिए रिस्क यकीनी है, रिस्क यकीनी है। और इस एतबार से नहीं कि जहाँ अल्लाह मजीद ने यह कहा सूरह आले इमरान में कि ला तहसबन्न अल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवातन, वहाँ तो खुले तौर पर शहदा का जिक्र है, नहीं, दूसरे मकाम पर इरशाद हुआ सूरह अनाम में वल्लज़ीना हाजरू फी सबीलिल्लाहि सुम्मा कुतिलू औ मातू, वो लोग जो अल्लाह की राह में हिजरत करते हैं, जो हर आन एक सफर में है, हर आन जिनके लिए एक सैर कमाल है, हर आन एक मकाम से दूसरे मकाम पर जो रहे हक में मुंतकिल होते जाते हैं कि जहां मिन बलदिन इला बलद हिजरत नहीं है, बल्कि एक कैफियत से दूसरी कैफियत तक पहुंचना जो मर्जी मौला के मुताबिक हो, हिजरत की यह सूरत है। तो इरशाद हुआ वल्लज़ीना हाजरू फी सबीलिल्लाहि सुम्मा कुतिलू और औ मातू, वो लोग जो हिजरत करते हैं अल्लाह की राह में, अब वो कत्ल हो जाएं या मर जाएं, लयर्ज़ुकन्नहुमुल्लाहु रिज़्क़न हसना, खुदा उनको रिज़्क हसन अता करेगा। तो अगर वहां रिज़्क हसन यही रोटी है, यही मेवा है, यही पुलाव है, तो अमर कोई माने नहीं है यहाँ भी फातिहा के ऐसे ही इंतजाम में। लेकिन अगर वहां का रिज़्क कुछ और है, कुछ और है, तो उस रिस्क को पेश नज़र रखना चाहिए कि उकबा का रिस्क क्या है, जन्नत का रिस्क क्या है, आखिरत का रिस्क क्या है, शहीदों को कौन सा रिस्क मिलता है, अल्लाह के पास से कौन सा रिस्क अता होता है। मुख्तसर किस्सा ये कि हम उस रिस्क मानवी को, रिस्क अकली को, रिस्क नूरानी को, रिस्क रूहानी को ढूंढते हैं, और रिस्क मानवी ये है कि इंसान जिसको ज्यादा चाहता है उसका ज्यादा जिक्र करता है। इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद मैं जरा इस आयत के माना को पढ़ना चाहता हूँ, तर्जमे को बयान करना चाहता हूँ, माना पे गुफ्तगू बात होगी। हज़्व हौसला, हज़्व तौफीक। इन्ना लज़ीना सबकत लहुम मिन्नल हुस्ना, वो लोग के जिनको आगे बढ़कर हमारी तरफ से नेकियां घेर लें, इन्नल लज़ीना सबकत लहुम मिन्नल हुस्ना, वो लोग जिनको हमारी तरफ से आगे बढ़ के सबकत करके नेकियां घेर लेती हैं, उलाएका अनहा मुबअदून, ये शोर महशर से दूर रहेंगे। उलाएका अनहा मुबअदून, ये हंगामा महशर से दूर रहेंगे, जिनको हमारी तरफ से नेकियां बढ़कर घेर लेती हैं, हुस्ना जिनको खूबी तौफीक, खूबी कबूलियत, खूबी इस्तजाबत, ये सारी चीजें बढ़कर घेर लें, वो शोर मशर से दूर रहते हैं। उलाए कान्हा मुबादून ला यस्माउना हसीसा, वो जरा सी भी आवाज नहीं सुनेंगे शोर मशर से, ला यस्माउना हसीसा, जर्रा बराबर आवाज उनके कानों तक नहीं जाएगी। वहुम फी मश्तहत अनफुसहुम खालिदून, और जो उनका दिल चाहेगा, जिस नेमत को वो चाहेंगे, उस नेमत में वो हमेशा हमेशा के लिए उससे मुतमत्ता होते हुए नजर आएंगे, हमेशा ही के लिए। ला यहज़ुनहुमुल फज़ाउल अकबर, उनको कयामत की जहमतें महजून नहीं होने देंगी, वो महजून नहीं होंगे उस खौफ से, उस फजाए अकबर से,
وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ اور ملائکہ ان سے ملاقات کریں گے اور یہ کہیں گے هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ یہ تمہارا ہی تو دن ہے, آج یہ سارا انتظام تمہارے لیے ہی تو ہے. هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ اسی دن کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ اور کیسا دن, يَوْمَ نَتْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ, وہ دن جبکہ ہم آسمانوں کو اس طرح سے لپیٹ دیں گے جیسے کاغذ کے تومار بنائے جاتے ہیں, جیسے کاغذوں کو لپیٹ دیا جاتا ہے. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدانا اول خلق نعیدہ, جس طرح سے کہ ہم نے اول خلق کا آغاز کیا تھا اسی طرح سے ہم اس کو لوٹا دیں گے. وعدن علینا انا کنا فاعلین, جیسا آغاز ویسا انجام, یہ ہمارا وعدہ ہے اور ہم ایسا ہی کرنے والے ہیں. لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون, ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا ہے کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين, اس میں ایک پیغام ہے مگر اس قوم کے لیے جو عبادت کرنے والی ہے. وما ارسلناك الا رحمه للعالمين, نہیں بھیجا اس کو مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. یہ سورہ انبیاء کی مسلسل 7 آیتیں ہیں, اس میں پہلی آیت ہی عنوان قرار پا سکتی ہے کہ جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کر گھیر لیں, خوبی توفیق جن کو بڑھ کر گھیر لے. ان الذین سبقت من الحسنا, جن کو خوبی توفیق جن کا استقبال کرے, اس کے لیے قرآن مجید نے جس لفظ کو استعمال کیا ہے وہ حسنا, کہ حسن توفیق ہے, حسن بدل ہے, حسن نعمت ہے, حسن عطا ہے, حسن جزا ہے, جو بھی ہے ہماری طرف سے ایک خوبی اس کو, اس کے عمل کو گھیر لے. قرآن مجید میں یہی لفظ ایک دوسرے مقام پر بھی آ گیا, اور اس لیے نہیں کہ ہم لفظ کی تفسیر لفظ ہی سے کرنا چاہتے ہیں, بلکہ فقط اس لیے کہ ذرا سا آپ کے دل و دماغ کا بار نہ ہو اور آپ قرآن مجید کو سمجھنے کی تیزی سے کوشش کریں. میں اس لفظ کے ایک اور صرف کو پیش کر رہا ہوں. یہ 21واں سورہ ہے سورہ انبیاء, 42واں سورہ ہے سورہ شورا, اور سورہ شورا میں پھر یہ لفظ استعمال ہوا ہے مگر اس طرح سے, اور وہ یہ ذالک الذی یبشر اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. یہی وجہ ہے کہ خداوند علی اعلی خوشخبری دیتا ہے ایمان والوں کو اور عمل صالح کرنے والوں کو, یہ کہہ کر کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا ومن یقترف حسنۃ نزد له فیها حسنا. یہ ایک عجیب صرف ہے, یعنی کہہ دو کہ ہم کوئی اجر رسالت نہیں مانگتے مگر مودت قربا, اور آیت ختم نہیں ہوئی, آیت یہاں ختم ہوتی ہے. وہ من یقترف حسنتن, اور جو اس طرح سے نیکی کو کمائے, نزد لہ فیہا حسنا, ہماری طرف سے حسن میں اضافہ ہوتا ہے. نزد لہ فیہا حسنا, ہم اس کے حسن میں اضافہ کریں. ان اللہ غفور شکور, خدا بخشنے والا بھی ہے اور خدا بڑا قدردان ہے. یہ شکور کا ہمیشہ اردو میں ترجمہ شکریہ ادا کرنے والا نہیں بلکہ خدا بڑا قدردان ہے, بخشنے والا بھی ہے اور قدردان بھی ہے, کہ جو اس طرح سے نیکی کو حاصل کرے مودت کے بعد تو ہم اپنی طرف سے اس کے حسن میں اضافہ کرتے ہیں. آپ اس طرح سے جس فکر کے نتیجے پر پہنچیں وہ یقیناً آپ کے لیے قابل قبول ہوگا, بشرطے کہ یہ دو آیتیں آپ کے سامنے رہیں. میں تھوڑی سی دور
तक आपकी फिक्र को और आगे बढ़ाना चाहता हूँ। आइए एक मुख्तसर सी तमहीद, और वो तमहीद यह है कि अगर बहसियत मुसलमान के हमको यकीन है वजूद बारी ताला, बहसियत मुसलमान के अगर हमको यकीन है इस बात पर कि हमारा खालिक एक है, तो उस यकीन का लाजमी नतीजा यह होगा कि हम कायनात में दवाम इंतजाम के साथ वहदत निजाम को देखें। हम कायनात में दवाम इंतजाम के साथ वहदत निजाम को देखेंगे और यह देखेंगे कि यह कायनात एक मकसद आला के साथ है। खालिक एक है, कायनात बेमकसद नहीं है। खालिक एक है, कायनात बेमकसद नहीं है, और कायनात में इर्तबात है। ये जमादात है, ये नबातात, ये हैवानात, ये मवालीद सलासा, हद आखिर पर इंसान, हद आखिर पर इंसान, और इंसान में मरातिब, अनपढ़, जाहिल, आलिम, मुत्तकी, मुशरिक, मुल्हिद, मुनाफिक, मुर्तद, मोमिन, मुवहिद, मुस्लिम, साहेब जोहद, साहेब इबादात, इस तरह से इंसानियत में मरातिब। और जहां ये मरातिब साबित हो गए, पता ये चला कि जैसे जैसे मर्तबे बढ़ते जाएंगे, वैसे ही मकसद हयात इंसानी से वो इंसान करीब तर होता जाएगा कि जिसको उसके खालिक ने एक खास मकसद के लिए पैदा किया है। इस वास्ते इरशाद हुआ, वो यरफ़ाइल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना उतुल इल्म दरजात। अल्लाह ने साहिबान ईमान को और साहिबान इल्म को दरजे अता किए, दरजे अता किए हैं, और ये दरजे इंसानियत में दरजे हैं। और जैसे ही इस बात का ऐलान कुरान ने किया कि इंसानियत में मरातिब है, इंसानियत में मरातिब है, कुरान मजीद मुसावात का कायल नहीं है, इंसान के मुसावी होने का कुरान कायल नहीं है। किसी मकाम का कुरान ने यह नहीं कहा कि सब मसावी है, नहीं, बल्कि कुरान मजीद ने इस बात की तस्रीह कर दी कि मरातिब दर्जात। और फिर जाते वाजिब के अस्मा में से एक नाम है रफीउद्दरजात, खुदा के नामों में से एक नाम है रफीउद्दरजात। और आयत यह है रफीउद्दरजात जुल अर्श युल्की रूह मिन अम्रही अला मन यशा मिन इबादे, दरजों का बुलंद करने वाला साहेब अर्श अपनी तरफ से रूह कुदस को रवाना करता है या रूह अम्र को रवाना करता है उस बंदे की तरफ जिस बंदे को पसंद कर लेता है। तो कमाल कुर्ब में मरातिब के सिलसिले में एक मरतबा एक कमाल लाजिम है। अगर मरातिब का तसव्वुर है, मरतबा एक कमाल लाजिम है, और अगर मरतबा एक कमाल है तो हर दौर में उस मरतबे पर कोई ना कोई फायज है, हर दौर में उस मरतबे पर कोई ना कोई फायज है। फिक्र को हमेशा मुसलसल रखने की कोशिश कीजिए। अगर खुदा का वजूद साबित है तो वहदत निजाम साबित है, वहदत निजाम बगैर मकसद के नहीं है। अगर मकसद हयात है तो मकसद हयात की तकमील इंसान ही से मुमकिन है, जमादात से मुमकिन नहीं है, हैवानात से मुमकिन नहीं है, नबातात से मुमकिन नहीं है। अगर इंसान से मकसद हयात की तकमील मुमकिन है तो इंसानियत में मरातिब है, इंसानियत में मरातिब है। जाहिल मकसद को पूरा नहीं कर सकता, आलिम से मकसद पूरा हो सकता है, नादान से मकसद पूरा नहीं हो सकता, साहिब होशो फहमो शऊर से मकसद इलाही पूरा हो सकता है। और इसी तरह से ये मर्तबे बढ़ते बढ़ते रफीउ दरजात जुल अर्श युल्किर रूह मिन अम्रही अला मन यशा मिन इबादे, जिसको पसंद करता है अपने बंदों में से उस पर रूह को नाजिल करता है। ऐसे बंदे का वजूद हर दौर में लाजिम है, नबी न हो न सही, रसूल न हो न सही। आपने सुना नबी न हो, ये कोई काबिल जिक्र नहीं है इस वक्त, कि रसूल न हो हम इसे बहस नहीं करते कि रसूल है कि नहीं है, मगर कमाल कुर्ब इलाही में ऐसे बंदों का वजूद साबित है कि जिनके हर अमल को जात वाजिब बनजर इस्तेहसान देखे, और यही वह मकाम है कि जिनको बढ़कर उसकी तरफ से खूबी अमल खूबी जजा घेर लेती है।
اور ہر عمل اس کا پسند ہوتا ہے، ہر کام اس کا پسندیدہ ہوتا ہے کہ میرے بندے کا یہ عمل ہم کو پسند ہے، ہمارے بندے کی یہ فکر ہم کو پسند ہے۔ یہ اگر گفتگو ذہن میں رہے تو ممکن ہے آپ اس سے کبھی کسی موقع پر فائدہ اٹھائیں۔ میں اپنے کلام کو مدلل کرنے کے لیے ایک امیر المومنین کا ایک عجیب و غریب خطبہ، بلکہ خطبے کے بہت ہی مختصر سے چند اجزاء آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ یہ ایک پالیسی ہے جس کا اعلان امیر المومنین نے کیا۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ ما برہ للہ فی البرہۃ بعد البرہۃ و ازمان الفترات عباد ناجاہم فی فکرہم و کلمہم فی ذات عقولہم۔ میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں کہ خداوند علی اعلی کو کتنا پسند ہے یہ امر کہ فی برہۃ بعد البرہۃ، کہ ہر دور میں، ہر دور کے بعد، ہر زمانے میں، ہر زمانے کے بعد، انبیاء کی غیر موجودگی میں، زمانہ فترت میں، جبکہ نبی ایک جا چکا ہو اور ایک نبی آنے والا ہو، ایسے ادوار میں خداوند علی اعلی ہمیشہ ان بندوں کو پسند کرتا ہے جن کی فکر پر ذات واجب کو ناز ہوتا ہے، اور جہاں خدا کلام کرتا ہے کمال عقل پر ان بندوں سے۔ وَقَلَّمَهُمْ فِي ذَاتِ عُقُولِهِمْ، ان کے میزان عقل پر خداوند علی اعلی ان سے کلام کرتا ہے۔ امیر المومنین یہ ارشاد فرماتے ہیں، اور اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ فَاسْتَصْحَبُوا بِنُورِ يَقْظَةٍ فِي الْأَسْمَاءِ وَالْأَبْصَارِ وَالْأَفْئِدَةِ۔ یہ وہ بندے ہوتے ہیں کہ اپنی بیداری کے نور سے، اپنی بیداری کے نور سے سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، دل رکھنے والوں کو بیدار کرتے جاتے ہیں۔ یہ وہ بندے ہیں، یہ انبیاء نہیں ہیں، یہ انبیاء نہیں ہیں۔ اب اس کے بعد میں پھر آیت کی طرف واپس آتا ہوں، فقط اس لیے کہ ذرا سی ایک علمی صحبت ہے اور ماشاءاللہ سے سمجھدار حضرات بیٹھے ہیں، بجائے اس کے کہ ان کا وقت خراب کیا جائے، گفتگو واضح ہو اور آیات کے متعلق ہو، تفسیر کے متعلق ہو۔ ان الذین سبقت لهم من الحسنی، صاحب کشاف نے اس کی تفسیر لکھی ہے، دوسری جلد۔ اور یہ لکھتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ابن ابی حاتم، ابن عدی، اور اس طرح سے دو راویوں کے اور نام لیے کہ وہ موجود تھے، امیر المومنین نے اس آیت کی تلاوت کی، حضرت علی نے اس آیت کی تلاوت کی، ان الذین سبقت لهم من الحسنی، جن کو بڑھ کر ہماری طرف سے نیکیاں گھیر لیتی ہیں، اور رک کے آپ نے کہا انا منہم، میں انہی میں سے ہوں، میں انہی میں سے ہوں، انا منہم۔ صاحب کشاف نے لکھا کہ علی نے جب اس آیت کی تلاوت کی کہا انا منہم۔ یہ کون ہے؟ یہ وہ ہیں، یہ وہ ہیں کہ جن کو ملائکہ آگے بڑھ کے کہیں گے کہ ھذا یومکم الذی کنتم توعدون، یہ تمہارا ہی تو دن ہے، یہ تمہارا ہی تو دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ لا یحزنہم الفزع الاکبر، ان کو فزع اکبر محزون نہیں کرے گا، آواز تک نہیں جائے گی۔ لا یسمعون حسیسہا، محشر سب کے لیے قیامت۔ لیکن کلام مجید نے اسی محشر کے سلسلے میں جتنی آیتیں کلام مجید میں موجود ہیں، ہر آیت میں استثنا ہے۔ یہ ایک عجیب گفتگو ہے، عجیب بحث ہے، اگر آپ یاد رکھنے کی کوشش کریں۔ پہلی منزل نفخ سور، کہ ایک آواز آئے گی، ایک آواز آئے گی، اس قیامت کی آواز ہوگی کہ جو کچھ بھی زندہ ہوں گے، موجود ہوں گے، ان کی روحیں پرواز کر جائیں گی، فقط آواز۔ وہ نفخ فی السور، جب سور پھونکے گا، فصائق من فی السماوات والارض، زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہوں گے، جو بھی مخلوق ہوگی، سوائے ایک چیخ، اور کہیں سے کوئی آواز سنائی نہیں دے گی، اور سب چیخ اٹھیں گے،
الا من شاء اللہ، مگر وہ کہ جن کو خدا چاہے۔ کمال قرب پر ایسے بندے ہمیشہ ہیں، سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ محشر زمان و مکان میں ہے، محشر زمان و مکان میں ہے، کمال قرب میں، اندیت الہی میں جو بندے فائز ہیں زمان و مکان سے بلند ہیں۔ اس لیے لا یحزنہم الفزع الاکبر لا یسمعون حسیسہا، وہ شور محشر نہیں سنیں گے، ان کو فضع اکبر کا حزن نہیں ہوگا، اور وہ اس منزل پر ہیں کہ الا من شاء اللہ، مگر ان کے جن کے لیے خدا چاہے کہ ان کو محشر متاثر نہ کرے۔ تو یہ ہے کمال قرب کی منزل، کمال قرب کی منزل۔ یہاں گفتگو تھوڑی سی دیر، یہاں گفتگو نبوت سے نہیں ہے، یہاں گفتگو رسالت سے نہیں۔ جب نبوت اور رسالت سے ہم گفتگو نہیں کر رہے ہیں تو آپ ملوکیت کی بحث کیوں چھیڑیں، آپ شاہی کی بحث کیوں چھیڑیں، آپ اقتدار کی گفتگو کیوں چھیڑیں، آپ خلافت ظاہری کی گفتگو کیوں چھیڑیں؟ جب نبوت اور رسالت زیر بحث نہیں ہے تو اس کے معنی یہ کمال قرب پر کچھ ایسے بندے ہیں جہاں عہدوں سے بحث نہیں ہوتی، جہاں الہی عہدوں سے بحث نہیں ہوتی۔ تو دنیا کے دیے ہوئے عہدے کیوں زیر بحث آئیں؟ چنانچہ یہی جان کر، یہی جان کر کہ بہت سے ایسے مقامات ہیں فضائل میں کہ جہاں تک پہنچنا ناممکن ہے انسان کے لیے، جہاں تک پہنچنا ناممکن ہے۔ دیکھیے آپ نے صدہا فضائل سنے ہوں گے امیر المومنین کے، صدہا فضائل سنے ہوں گے، لیکن دنیا نے کیا کیا؟ دنیا نے یہ کیا کہ وزعان حدیث کو بٹھا کر فوراً اس کے مقابل میں ایک اور حدیث کو وضع کر دینے کی کوشش کی کہ صاحب ان کے لیے یہ ہے، ان کے لیے یہ ہے، ان کے لیے یہ ہے، ان کے لیے یہ ہے۔ انا مدینۃ العلم والی بابہا، اب اس کے لیے ایک سقف کی بھی ضرورت تھی، چند کھڑکیوں کی بھی ضرورت تھی، اس کے لیے صحن کی بھی ضرورت تھی، اس کے لیے دروازوں کے علاوہ گویا محرابوں کی ضرورت تھی۔ یہ بھی ایسی حدیثیں بن گئی، ہر مقام پر ایک حدیث، مگر سارے احادیث کے وضع کرنے والے جان رہے تھے کہ جہاں ہمارے حدود ختم ہوتے ہیں وہاں سے آل محمد کے فضائل شروع۔ میں اس مسئلے کو ایک تاریخ کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھوں، دور بنی عباس ہے، اور وہ دور ہے جو شیخ صدوق سے متصل ہے، محمد ابن علی ابن حسین ابن موسیٰ ابن بابوہ قمی، جن کا سنِ وفات 381 ہجری ہے، صاحب من لا یحزر۔ یہ اپنی کتاب عمالی میں اس واقعے کو لکھتے ہیں، اتنا اہم واقعہ ہی ہے کہ جہاں احادیث کو لکھتے ہیں وہاں ایک تاریخی واقعے کو لکھتے ہیں عمالی، اور بیان کرتے ہیں کہ ان کے شیخ اجازہ نے ان سے بیان کیا کہ بغداد کے قاضی جس کا نام تھا سماعہ، اس کے دربار میں وہاں کا ایک رئیس تاجر آیا، بہت ہی مالدار تاجر تھا، وہ آیا ان کے دربار میں جو بغداد کے کورٹ کا جج بھی تھا، سماعہ قاضی بھی تھا۔ اس نے کہا کہ میرے لیے بڑی حیرت کا یہ مقام ہے کہ مجھ پہ ایک ایسا واقعہ گزر گیا کہ میں حیران ہوں کہ اس کو کس طرح سے بیان کروں اور کس طرح سے چھپاؤں۔ سماعہ نے کہا کیا واقعہ؟ کہا کچھ نہیں، میں کچھ دنوں پہلے کوفہ گیا تھا، میں کوفے کی مسجد میں پہنچا یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کی وسعت کی تعریف سنتا ہوں کہ بہت وسیع مسجد ہے، میں بھی دیکھوں، اور جب اندر پہنچ گیا تو دل چاہا کہ دو رکعت نماز پڑھوں۔ میں نماز پڑھنے کے لیے ایک مقام پر پہنچا، میں نے دیکھا میرے سامنے ایک عورت کھڑی ہوئی ہے اور اس نے دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے پھیلا دیا قبلہ رو ہو کر، اور وہ آواز دے رہی ہے یا مشہوراً فی السماواتی و یا مشہوراً فی الارضین، اے وہ جو آسمانوں میں مشہور ہے، اے وہ جو زمینوں میں مشہور ہے، وہ یا مشہوراً فی الدنیا و یا مشہوراً فی الآخرہ، اے وہ جو دنیا میں مشہور ہے، اے وہ جو آخرت میں مشہور ہے۔ جہدت الجبابرت والملوک لإطفاء نورک و اخفاض ذکرک، بڑے بڑے جبار بادشاہوں نے یہ کوشش کی کہ تیرے نور کو چھپا دیں، تیرے ذکر کو مٹا دیں۔
اللہ لذکرک الا قلوبہ ولنورک الا اتمامہ، لیکن اللہ نے یہ چاہا کہ جہاں تیرا ذکر چھے وہ درجہ کمال پر جائے، جہاں تیرا نور آئے وہ درجہ تمام پر پہنچے. اور اس نے ختم کیا اس آواز کو، اپنے اس التجا کو، اس جملے پر، ولو کرہ المشرکون، اگرچہ مشرکین کراہت کرتے رہے. اس نے کہا یا امت اللہ من ہوا، اے کنیز خدا یہ کون ہے، یہ کس کا تذکرہ ہے جو زمینوں میں مشہور ہے، آسمانوں میں مشہور ہے، دنیا میں مشہور ہے، آخرت میں مشہور ہے؟ جبابرہ نے اور ملوک نے جس کے ذکر کو مٹانے اور چھپانے کی کوشش کی، یہ کس کا ذکر ہے؟ کہا ہوا امیر المومنین. اس نے کہا کون امیر المومنین؟ یہ ہر بادشاہ کو امیر المومنین کہتے تھے، ہر بادشاہ کو امیر المومنین کہتے تھے. کہا کون امیر المومنین؟ اس نے پریشان ہو کے صورت دیکھی، کہا تو نہیں جانتا، ہوا علی ابن ابی طالب. یہاں اس نے گفتگو کو ختم نہیں کیا، نام لیتے ہی کہا الذی لا یجوز التوحید الا بولایتہ، وہ علی جہاں توحید مکمل نہیں ہو سکتی بغیر اس کی محبت کے. یہ کہتا ہے کہ میں پریشان ہو کے اپنی وحشت کو، اپنی حیرت کو چھپانے کی میں نے کوشش کی، اور اس کے بعد مجمع زیادہ تھا، میں نے اس کو ڈھونڈنا شروع کیا، میں نے اس کو پھر نہیں پایا. مگر اس نے سماع سے کہا کہ کچھ تم بتلا سکتے ہو کہ اس کی کیا حقیقت ہے، اس کے کیا معنی ہے؟ سماع نے کہا جو کچھ اس نے کہا وہی حقیقت ہے، جو اس نے کہا وہی حقیقت ہے، اس کے سوا کوئی حقیقت نہیں ہے. تو فضائل کو وضع کرنے والے غیروں کے لیے وہ جان رہے تھے، وہ جان رہے تھے کہ جہاں ساری انسانی کوششیں وضع حدیث میں ختم ہو جائیں گی، وہاں سے آل محمد کے فضائل شروع ہوں گے، اور پھر جس کی حد نہیں، انتہا نہیں. ہاں ایک صورت یہ تھی اس سلسلے میں کہ دنیا کی کوشش یہ رہی کہ ہمارے وہ روحانی پیشوائی کا معاملہ ہو، دینی اقتدا کی منزل ہو، یا علم و فضل کی مسند ہو. عوام یہ چاہتے ہیں کہ ان کا دینی مقتدا، ان کا روحانی پیشوا ان سے بہت زیادہ بلند نہ ہو، ذرا ملتی جلتی سطح ہو، ملتی جلتی سطح ہو، ذرا ہاتھ بلند کر لیں تو وہ آ جائے ہاتھ میں، ذرا سا نگاہ بلند کر لیں تو اس کو دیکھ سکیں، ذرا سا سننا چاہیں تو اس کی آواز کو سمجھ سکیں، بہت زیادہ بلند نہ ہو. یہ عوام کا شروع سے قاعدہ رہا ہے کہ ان کا مقام اقتداء و مسند ارشاد ان سے بہت زیادہ بلند نہ ہو، بہت زیادہ بلند نہ ہو. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ کہ اگر کبھی موقع ملے تو پھر خرقہ ان تک آ سکے، یعنی وہ خرقہ جانشینی، خرقہ خلافت پھر ان کو مل سکے، اس لیے بہت زیادہ بلند نہ ہو تاکہ سطح بعد میں یکساں ہو سکے. آپ مجھے سمجھ رہے ہیں، میرے پاس الفاظ نہیں ہے، بے بذاتی ہے، اس لیے ظاہر ہے کہ میں اپنے مقصد کو پوری طرح واضح نہیں کر سکتا ہوں، لیکن آپ کو سمجھنا چاہیے، صورت فہم آپ کا ہمیشہ سے طریقہ رہا ہے. زیادہ اونچی سطح کو عوام پسند نہیں کرتے، اور جہاں بہت اونچی سطح پر کوئی نظر آ جائے تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ نگاہ خلق کو ادھر سے موڑ دیں، فقط اس لیے کہ کہیں حق و باطل میں تمیز نہ ہو جائے، کہیں حق و باطل میں تمیز نہ ہو جائے. اس طرح سے نگاہ قلب کو اس بلندی سے ہٹانے کے لیے جو پہلا نسخہ ہے وہ حسد. اس فکر کو محفوظ رکھنے کی کوشش کی. حسد، آپ کہیں گے حسد سے کیا تعلق ہے؟ نہیں، حسد سے بڑا گہرا تعلق ہے ان منازل کا، چنانچہ قرآن مجید نے واضح طور پر بے اختیار کہہ دیا اور کہا ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکا عظیما.
کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی آل ابراہیم سے کہ ہم نے ان کو اپنے فضل سے کتاب عطا کی, حکمت عطا کی, ملک عظیم دے دیا؟ کیا انسانیت حسد کرتی رہے گی؟ اچھا تو حسد کرے, حسد کرے, مگر محسود کا نقصان نہیں ہے, نقصان تو حاصل ہی کو ہے نا. امیر المومنین کا ایک اچھا سا جملہ ہے, اگر اور کچھ یاد نہ رہے تو وہی یاد رہے, ارشاد فرماتے ہیں صحت الجسد من قلت الحسد. جسم کو اچھا رکھنا چاہتے ہو حسد کم کرو. صحت الجسد من قلت الحسد, اگر جسمانی صحت چاہتے ہو حسد کم کرو. جہاں بالکل حسد نہیں ہوتا وہاں صحت بہت اچھی ہوتی ہے. صحت الجسد من قلت الحسد, یہ امیر المومنین ہی ارشاد فرما سکتے ہیں, اس لیے کہ سب سے زیادہ محسود ہیں, ساری دنیا کو حسد ہے ان سے, ساری دنیا کو حسد ہے ان سے, اس لیے علی اپنے سوا سارے حسد کرنے والوں کو بیمار سمجھتے ہیں. کسی کی نگاہ بیمار ہے, کسی کی قوت ناطقہ بیمار ہے, کسی کا دل بیمار ہے, کسی کا عقل, کسی کی عقل بیمار ہے, کسی کا شعور بیمار ہے, سب بیمار ہیں, سب بیمار ہیں. دلوں کی بیماری عام ہے, فی قلوبہم مرض. تو اس طرح سے ہم انہوں فرماتے ہیں صحت الجسد من قلت الحسد, انسان کے لیے جسمانی صحت کا دار و مدار ہے قلت حسد. اور قرآن مجید کہتا ہے ام یحسدون الناس, کیا پوری انسانیت حسد کرتی رہے گی؟ تو اب آپ کو صحیح المزاج کتنے ملیں گے؟ پوری انسانیت حسد کرتی رہے گی تو صحیح المزاج انسانوں میں کتنے ملیں گے؟ اور کس بات پہ حسد ہے کہ آل ابراہیم کو ہم نے اپنے پاس سے دیا, اپنے فضل سے دیا, ان سے نہیں مانگا آل ابراہیم نے کہ تم مدینہ دے دو, مکہ دے دو, شام دے دو, یہ حکومت دے دو, وہ حکومت دے دو, نہیں, ہم نے دیا ہے. آتیناہم ملکاً عظیماً, ہم نے ملک عظیم ان کو عطا کیا, ملک عظیم ان کو عطا کیا ہے, جس ملک عظیم کے یہ حدود نہیں ہے جو تمہارے جغرافی حدود ہو, وہ حدود دوسرے ہیں. تو اب آپ نے اندازہ کیا کہ یہاں بلندیوں سے حسد ہوتا ہے, اور بلندیاں پہچانی جاتی ہیں حسد سے. جہاں کسی نہ کسی کی شکایت کی, سمجھ لو بہت بلند. آپ سمجھ رہے ہیں, جہاں کسی نے شکایت کی سمجھ لو یقیناً بلند ہوگا. ہم یحسدون الناس, دنیا شکایت کرتی رہی, ہم نے شکایتوں کو سننے کی بھی کوشش کی, دعوت ذوالعشیرہ سے شکایتوں کے دفتر کھل گئے, کم سنی ہی تھی دنیا نے شکایتوں کی کوشش کی, پھر ہجرت کی رات تو یقیناً اور بھی لوگوں کو موقع مل گیا شکایت کا, پھر آگے بڑھ گئے, بدر میں شکایت, احد میں شکایت, خیبر میں شکایت, اندف میں شکایت, یہاں تک کہ وہ منزل آ گئی جب کھل کے شکایت کا موقع ملا کہ یہ کیا بات ہے کہ آپ نے ہم کو کچھ آیتیں دی اور اس کے بعد پھر ہم کو روک لیا, پھر ان کو آیتیں دے دیں, وہ لے کے چلے گئے آیتوں کو. بہرحال شکایتیں بہت زیادہ ہو, سلسلہ رکا نہیں, پھر جمل میں شکایت, صفین میں شکایت, یہاں تک کہ رحلت واقع ہو گئی, شہادت واقع ہو گئی, مگر شکایتیں ہیں کہ کم نہیں ہوتی. تو شکایت وہ بیماری ہے, شکایت کے ایک معنی آپ معلوم ہے, بیماری ہے, یعنی حسد ہے, حسد ہے, قیامت تک یہ حسد رہے گا. آل محمد قیامت تک محسود رہیں گے. گفتگو جب اس منزل پر آ گئی تو ایک اچھی سی بات ہے, اگر یاد رکھنے کی کوشش کریں, یعنی آل محمد کے دوستوں سے بھی حسد ہوتا ہے, فقط آل محمد ہی سے نہیں, ان کے دوستوں سے بھی حسد ہوتا ہے کہ کس پارٹی سے ان کا تعلق ہے, کس گروہ سے ان کا تعلق ہے, کس جماعت سے ان کا تعلق ہے, کتنے مطمئن ہیں, کتنے خوش ہیں, کتنے شاداب چہرے ہیں, کتنی پربہار عقلیں ہیں, یہ سب ہیں وجوہ حسد ہیں. امین مومنین نے اس کی بھی وضاحت کر, اس کی بھی وضاحت کر دی. تیسری خلافت کے دور میں کہا گیا ابو ذر سے کہ چلے جاؤ, ابو ذر سے چلے جاؤ. ابو ذر اجلہ صحابہ سے, ابو ذر بہت بڑے صحابی ہیں رسول کے, اور ظاہر ہے جو احترام صحابیت کے لیے ہے
वो होना चाहिए अबू जर के लिए भी। अबू जर से कहा गया कि चले जाओ, और आमतौर पर मदीने में ऐलान किया गया कि कोई इनको छोड़ने के लिए ना जाए। लेकिन मरवान इब्ने हकम जो साथ साथ निगरान था, वो बयान करता है कि अली भी चले, हसन भी चले, हुसैन भी। हसन इब्ने अली ने कुछ बातें करने की कोशिश की तो मरवान इब्ने हकम ने कहा कि आपको ख्याल नहीं आता हुकूमत के दुश्मन से आप बातें कर रहे हैं। आगे बढ़ के अमीर मोमिनीन ने ताजियाना मुंह पर मार दिया, कहा तू और मोहम्मद के नवासे को टोकता है। और यह पूरा वाकया नहजुल बलागा में, तू और मोहम्मद के नवासे को टोकता। उसके बाद खुद अली आगे बढ़े और कहा या आबादा इन्नका गज़बता लिल्लाह। अबू ज़र तुम अगर गजबनाक होकर जा रहे हो तो अल्लाह के लिए, तुमको जो गुस्सा है तो अल्लाह के लिए। फर्जो लेमन गज़बता लहु, बस अब उसी से तवक्को रखो जिसकी खातिर तुम गजबनाक, अब उसी से आसरा रहे, उसी से तवक्कोआत रहे जिसकी खातिर तुम गजबनाक हो। या बाजर इन القوم خافوك على دنياهم وخفتهم على دينك। ऐ अबू ज़र ये कौम डर गई तुमसे अपनी दुनिया के लिए, तुम डर गए इस कौम से अपनी दीन के लिए। इन القوم خافوك على دنياهم وخفتهم على دينك। ये कौम डर गई तुमसे कि कहीं उनकी दुनिया तबाह ना हो जाए, तुम डर गए उनसे कि कहीं तुम्हारा दीन जद में ना आ जाए। तो अच्छा इस दीन को लेके जाओ, इस दीन को लेके जाओ। उसके बाद इरशाद फरमाते हैं वसतअलमु मनिल राबहु कदम व अक्सरहु सदा। अबू ज़र कल मालूम हो जाएगा तुमको कि आने वाले दिन में फायदे में कौन रहा और सबसे ज्यादा किससे हसद किया गया। वसतअलम मनिर राव बेहो गदन वो अक्सर हुस्सदा। अबू ज़र तुमको पता चल जाएगा कि कल कौन ज्यादा फायदे में है और किससे ज्यादा हसद किया जा रहा है। ये मौजज़ा है अमीरुल मोमिनीन का। सारी दुनिया इस्लाम आज सहाबा की तारीख लिखती है, सहाबा के फजाइल बयान करती है, अबू ज़र का नाम ही नहीं है। एक अजीब हकीकत अर्ज कर रहा हूं, न रेडियो कभी अबू ज़र का नाम लेता है, ना अखबारात में अबू ज़र का तस्करा आता है, कभी किसी मौके पर नाम भी आ गया तो फिर वो तारीख को बचा के लिखने की कोशिश होती है कि कहीं अबू ज़र के तस्करे से कोई और पहचाने ना जाए। इस मंजिल पर पहुंच के जुमले को खत्म करना चाहिए। इरशाद फरमाते हैं या अबू ज़र, ये आखिरी जुमला, ला यूनिसन्नक इल्ला अल्हक वला यूहिशन्नक इल्ला अल्बातिल। अबू ज़र तुझसे मानूस न होगा मगर हक, और तुझसे वहशत न करेगा मगर बातिल। गुफ्तगू अगर समझ में आई तो अबू ज़र मेयार हक व बातिल बन गए। अबू ज़र मेयारे हक़ व बातिल बन गए। गुलाम का हाल ये, गुलाम का हाल ये जिसके फजाइल को उनका आका बयान कर रहा है, जिनके फजाइल को उनका मौला बयान कर रहा है, तो मौला की मंजिल तो बहुत बुलंद है। ला यूनिसन्नका इल्लल हक़ वला यूहिशन्नका इल्लल बातिल। मानूस न रहोगे तुम मगर हक से, वहशत न करोगे मगर बातिल। तो जिससे अबू ज़र मानूस हो जाए, जिससे अबू ज़र वहशत करें, यह है हक व बातिल का मेयार। तो फिर क्या तस्करा है उन बंदगाने खास का कि मौलाना रूम जहां कहते हो वजीर कंगुरे किबरियाश मर्दानंद फरिश्त सैदो पयंबर शिकारो यजदागीर। उस बुलंदी पर जो बंदे फाइज हैं, मकाम में कुर्ब कमाल पर पहुंचकर जो कुर्बा हो जाए, के लिए ऐसी मंजिल है कि जिसके मुताल्लिक सिर्फ यही कहा जा सकता है कि रिसालत नहीं है, नबूवत नहीं है, बज़ाहिर कोई ओहदा नहीं है, लेकिन कुर्ब कमाल पर, कुर्ब कमाल पर हर अमल उनका अल्लाह के पास ममदू है, हर अमल उनका अल्लाह के पास मशकूर है, हर अमल के लिए आवाज आ रही है
کہ سبقت لہم من الحسنا، ہماری طرف سے نیکیاں ان کو بڑھ کر گھیر لیتی ہیں. گفتگو اس منزل پر رک جائے تو مناسب ہے. آپ نے دیکھا کہ اس منزل بلند پر وہ بندے موجود ہیں جو عباد میں، جو مخلوق میں اور خالق کے درمیان ہمیشہ واسطہ رہے. اور ہمارے تعقل کا کمال ہی ہے کہ اگر فکر مسلسل ہے تو ایسے مقرب بندوں کا وجود لازم ہے. بغیر اس کے یہ فارمولا درست نہیں ہوتا، بغیر اس کے یہ سسٹم پورا مکمل نہیں ہوتا، بغیر اس کے یہ نظام اپنے کمال پر نہیں پہنچتا، بغیر اس تصور کے کہ ہے مقرب بندے کمال قرب پر فائز. اور جب ایسے بندے موجود ہیں تو ان کی محبت، ان سے نزدیکی، ان کی قربت اور ان کے فضائل سے اکتساب علم، اکتساب عقل ہمارے لیے لازم ہے. ہر عقل مند آدمی کا فریضہ یہ ہے کہ کامل کو ڈھونڈے، ناقص کے پاس نہ جائے، کامل کی تلاش کرے، ناقص کے پاس نہ جائے، تاکہ انسان خود اپنے کمال تک پہنچنے کی کوشش کرے. اور یہ سلسلہ جس مقام پر پہنچے گا وہ سلسلہ یہی ہے کہ وہ عالمین کے لیے رحمت بن جاتا ہے، ایسا بندہ کمال قرب پر پہنچ کر. گفتگو امیر المومنین کی ہے، گفتگو حسن ابن علی کی ہے، گفتگو حسین ابن علی کی ہے، گفتگو ہر اس معصوم کی ہے جو اس طرح سے کمال قرب پر فائز ہے. کمال قرب پر فائز ہے. ہم عہدوں کی بحث نہیں کرتے، مگر ہم یہ کہتے ہیں کہ دور بغیر ان کے نہیں ہے، زمانہ بغیر ان کے نہیں ہے. ہونا چاہیے کوئی کامل اس منزل بلند پر جو محسود بھی ہو. دنیا کی نگاہیں ادھر سے اگرچہ ہٹنا چاہیں مگر ہٹ نہ سکیں، بار بار نگاہ ادھر ہی جائے اور بار بار انسان یہ کہتا ہوا پایا جائے کوئی ہے، لیکن اپنی پستیوں کو چھپانے کے لیے اور اپنی پستیوں پر پردے ڈالنے کے لیے انسان ہمیشہ ایسے انسانوں کا مقابل پر لاتا ہے کہ جہاں یہ سمجھا جائے کہ یہ ظاہری وجاہتوں کو لے کر، یہ ظاہری عظمتوں کو لے کر، یہ ظاہری بلندیوں کو لے کر یہ لوگ واقعی اسلام میں ایک مقام رکھتے ہیں، حالانکہ اسلام میں ان کا کوئی مقام نہیں. گفتگو ختم ہوئی. شاہیوں نے اپنے لیے اس مقام کو اسپائر کیا، شاہیوں نے یہ چاہا کہ ہم کو بھی وہ جگہ مل جائے. اس لیے جب موقع ملا بادشاہوں کے لیے حدیثیں وضع ہوں، جب موقع ملا امیر شام نے یہ کوشش کی کہ ملوکیت کے لیے حدیث وضع کر دی جائے. ذل الہی، ذل ہمایونی سے لے کر ڈیوائن اتھارٹی تک کہ آپ کو تو الہی حق حاصل ہے. اور ایسے تاجداروں کے مقابل میں جب ان بندگان خدا نے قیام کیا کہ حق ہمارے ساتھ ہے، تو اس وقت پتا چلا کہ ہاں یہی وہ لوگ ہو سکتے ہیں کہ ہر دور میں اگر ان کا دامن تھامنے کی کوشش کی جائے اور اگر ان سے محبت کی جائے تو بلندیوں میں، پستیوں میں، زمانے کے ہر نشیب و فراز میں، آغاز میں، انجام میں، دنیا میں، آخرت میں چین ملے گا. اس لیے کہ شاہی کی محبت نجات نہیں ہے، اقتدار کی محبت انسان کے لیے گلو خلاصی کا باعث نہیں ہے. بجائے اس کے معصوم فرماتے ہیں ہماری محبت 7 جگہ کام آتی ہے، ہماری محبت 7 جگہ کام آتی ہے. معصوم فرماتے ہیں، اور اس کو ابن بابوہ نے لکھا، شیخ صدوق ارشاد فرمایا نظام ہماری محبت کام آتی ہے. موت کے بعد ہماری محبت کام آتی ہے جیسے کہ ہی وہ قبر میں پہنچا، اس کو ہم وحشت سے بچاتے ہیں. منکر و نکیر کے سوال کے وقت ہماری محبت کام آتی ہے.
پر زخم ہماری محبت کام آتی ہے، جب قبر سے اٹھائے جاتے ہیں ہماری محبت کام آتی ہے، میزان میں ہماری محبت کام آتی ہے، صراط پر ہماری محبت کام آتی ہے، کوثر پر ہماری محبت کام آتی ہے، یہاں تک کہ در فردوس پہ ہماری محبت کام آتی ہے، اور ہم لے کے چلتے ہیں کہ چلو ہمارے ساتھ چلو۔ یہ نور ہے، یہ نور ہے، یہ نور فکر ہے، یہ نور عقل ہے، یہ نور شعور ہے۔ کبھی تھوڑی دیر کے لیے سوچنے کی کوشش کیجیے، اگر شاہی نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہماری محبت کام آتی ہے تو کوئی جھوٹا دعویٰ ہی بتلا دے، کوئی موضوع حدیث ہی بتلا دے، کوئی غلط روایت ہی بتلا دے کہ کسی حق میں وقت نے یہ کہا ہو کہ گھبرانا نہیں ہم کام آئیں گے۔ نہیں نہیں، یہ وہی گھرانہ ہے کہ جس کے لیے اور کچھ نہیں تو یقین اتنا ہے کہ وہ کام آئیں گے۔ میں نے ایک عجیب جملہ کہہ دیا، اور کچھ نہیں تو یقین اتنا ہے کہ وہ کام آئیں گے۔ انیس کا شعر تو آپ نے سنا ہوگا، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی یا ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا، کہ ایک باز و کبوتر کا آشیانہ ہوا، مشہور سلام۔ اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی یا ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا۔ اس پر ہمارے ایک ممتاز مفکر مرحوم سید ہادی علی نے تین مصرع کہے تھے، یہ زیبا ردولوی، جناب زیبا ردولوی کے رشتے کے بھائی ہوتے تھے، بڑے عجیب مصرع کہے ہیں، اس کو بھی محفوظ کیجئے۔ انہوں نے کہا کہ چراغ زیست بجھا، سر سر فنا جو چلی، ہجوم یاس میں نکلا زبان سے ناد علی۔ چراغ نقش کفے پاس شمع تور جلی، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی کے ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ کہا۔ نقش کفے پاس شمع تور جلی، اندھیری قبر تھی اور میں تھا یا علی کے ولی، حضور آئے تو روشن سیاہ خانہ ہوا۔ حر سے پوچھا فرزند رسول نے کہ حر اب کیسے محسوس کر رہے ہو؟ عرض کیا، فرزند رسول اپنی قسمت پہ ناز کر رہا ہوں کہ انجام یہ ہے کہ زانوئے شاہ پہ میرا سر، وہ نفوس جو آستانہ حسین میں تحلیل ہو گئے ان سب کے لیے وہی عظمتیں ہیں، وہی کمال قرب ہے۔ السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التی حلت بفناؤ، ان روحوں پر سلام جو تیرے آستانے پر تحلیل ہو گئی۔ جب دوستوں کا یہ حال ہے کہ ہر دوست ناز کرتا ہے اور خواہش کرتا ہے کہ مرتے دم انہی کا نام زبان پر رہے، انہی کا ذکر رہے، انہی کی یاد رہے، تاکہ حیات مسلسل ہے، جب قبر سے اٹھے تو وہی ذکر مسلسل ہو، وہی ذکر مسلسل ہو، دوستوں کا یہ حال ہے، غلاموں کا یہ حال ہے، تو پھر اس گھرانے کا کیا کہنا جو گھرانہ عین کمال ہے، حقیقت کمال ہے، منزل کمال ہے، اتمام نور کی منزل ہے، اور پھر اس میں بھی وہ مخصوص ہستیاں، وہ مخصوص ہستیاں کہ جن کا نام لیتے ہوئے بھی دل گھبراتا ہے، دل گھبراتا ہے کہ وہ آخری لمحے کیسے تھے، وہ آخری ساعتیں کیسی تھی۔ یہ چند جملے خاتمہ کلام پر کہ باپ کا انتقال ہوا اور کل 75 دن دنیا میں زندہ رہا، صبح روتی شام روتی، زہرا کو تسکین نہ تھی، زہرا کو تسکین نہ تھی،
وہ دن آیا کہ امیر المومنین کا ہاتھ تھام کے گوشے میں جا کے بیٹھ گئے اور کہا یا ابا الحسن میں نے اپنے پدر گرامی کو خواب میں دیکھا ہے. فرماتے تھے کہ زہرا اب آ جاؤ. زہرا تم نے بڑی رحمتیں ہوتی اب آ جاؤ. اور بابا نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ سب سے پہلے مجھ سے ملاقات تمہاری ہی ہوگی. اس کو صحیح بخاری شریف نے بھی لکھا ہے. کہ یا ابا الحسن میں جا رہی ہوں مگر کہنا یہ ہے کہ جب باپ کے گھر سے تمہارے گھر آئی تھی تو کوئی دولت میرے ساتھ نہیں تھی اور جب تمہارے گھر سے اللہ کے گھر جا رہی ہوں کوئی دولت چھوڑ کے نہیں جا رہی ہوں. یا ابا الحسن میری ساری دولت یہ بچے ہیں. یہ بچے صرف اتنا کہنا یا ابا الحسن کہ ان کو کوئی بے ماں کا سمجھ کر تماشے نہ مارے. تم بھی ان کو نہ گھرکو. مجھے ایک عجیب بات یاد آئی. میرا حافظہ ساتھ دے رہا ہے. سرکار سعید الملت یہاں تشریف فرما ہے. میں 1942 میں مزار شہید ثالث علی اللہ و مقامہ پر ایک تقریر کر رہا تھا اور اتفاقاً اس تقریر کا اختتام اسی ذکر پر تھا اور میری زبان سے یہ جملے خاتم کلام پر نکلے. وہاں اس مجلس میں ممکن ہے کہ آپ میں سے کوئی صحابہ موجود ہوں میری اس تقریر میں کہ یہ کہہ کے امیر المومنین کو رخصت کیا کہ اچھا یا ابا الحسن تم جاؤ میرے بچوں کو ساتھ لے جاؤ. میرے بچوں کو ساتھ لے جاؤ. بچے اس طرح سے مجھے تڑپتا ہوا نہ دیکھ سکیں گے. امیر المومنین بچوں کو لے گئے مگر کچھ دیر بعد بچے گھبرا کے اپنی ماں کو یاد کرتے ہوئے گھر میں آئے. دیکھا کہ اتاق خالی ہے, دالان خالی ہے. اسما سے کہا اسما اما کہاں ہے؟ تو اسما نے کہا شہزادو وہ حجرہ عبادت میں مصروف ہیں, تسبیح و تحلیل الہی میں, غذا تیار ہے, آپ کھانا نوش فرمائیں. تو بچوں نے کہا اسما کبھی ایسا ہوا ہے کہ ہم نے کبھی تنہا کھانا کھایا ہو؟ ہم بغیر ماں کے کھانا نہیں کھائیں گے. اسما نے کہا شہزادو والدہ گرامی عبادت میں مصروف ہیں. تو حسین ابن علی نے کہا ہم جائیں گے, ہم جائیں گے. یہ کہہ کے حجرے کے قریب آئے دیکھا کہ دروازہ بند ہے. کہا اسما زنجیر کھول دے. اسما نے صرف اتنا کہا کہ شہزادے حکم یہ ہے والدہ گرامی کا کہ یہ دروازہ نہ کھلے. ایک مرتبہ رنگ چہرے کا بدل گیا. کہا اسما زنجیر کھول دے ورنہ ہم روتے ہیں. اسما نے گھبرا کے دروازے کی زنجیر کھول دی اور حسین ابن علی اندر آئے دیکھا کہ مظہر اسماء ذوالجلال مصلی پر لیٹی ہیں, آنکھیں بند ہیں. بے اختیار حسین ابن علی نے اپنا چہرہ اپنا رخسار ماں کے سینے پر رکھا اور کہا اما حسین آیا ہے آنکھیں کھولو. اما حسین آیا ہے آنکھیں کھولو. فما عجابت علیہا سلام. شہزادی نے جواب نہیں دیا. دوسری مرتبہ بے اختیار کا اما آنکھیں کھولو ورنہ ہم روتے ہیں. ماں نے آنکھیں کھول دی, دونوں باہیں بیٹے کے گلے میں ڈال کے کہا حسین صبر کر. میں نے اس کے بعد مجھے یاد ہے یہ جملہ کہا تھا کہ اس واقعے کے کامل 50 برس کے بعد ایک وہ دن بھی آیا کہ بیٹا جلتی ریتی پر پڑا تھا اور ماں سرحانے آ کے یہ کہتی تھی حسین ماں یہ آنکھیں کھولو. ایک مرتبہ سورہ حم اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ
خداوند واسطہ و محمد و آل محمد کا مرحومہ کو جوار معصومین عطا فرمائے، سرکار سید الملت مدد اللہ کو اور ان کے صاحبزادوں کو صبر جمیل عطا فرما، ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے زندوں پر رحم فرما، تعجیل فرما دو.